جنبش مکن، هوشیار باش، ذل الهی عالم پناه، شهنشاه جلال الدین محمد اکبر. کجا هست شیخو؟ مانسینگ، انا کلی. عشق را حسد پرست و هر پری، از فراز عرش تا تخت و سری. شرح عشق گر من بگویم بر دوام، صد قیامت بگذارد آمان.
رخ گویم، تیرا چهرہ پھر اگر میں دیکھ لوں بس ایک بار، شکر کرتے کرتے باقی زندگی کو تو گزار۔ 200 سال گزر گئے، پنجاب سکھوں کے قبضے میں چلا گیا اور بدنصیب انارکلی کا مزار شہزادہ کھڑک سنگھ کی رہائش گاہ بنا دیا گیا۔ 50 سال یوں گزرے اور پھر انگریز آ پہنچے۔ عبادت کے لیے جگہ اچھی لگی سو گنبد میں صلیب گاڑی اور ساری عمارت چونے سے ڈھک دی۔ 40 سال تک مزار ہیلیلویا سے گونجتا رہا، پھر صلیب تو اتر گئی لیکن مزار کو دفتری فائلوں سے لاد دیا گیا۔ اب تمام دن اس میں فون کی گھنٹیاں گونجتی ہیں اور کلرک شور مچاتے ہیں، پھر شام ہوتی ہے اور سارا مزار عشق کی روشنی میں نہا جاتا ہے۔ لیکن یہ منظر تاریخ دانوں کے لیے نہیں، صرف دل والے ہی اسے دیکھ سکتے ہیں۔